اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم خواتین حضرات میں ہوں آپ کا ہومیوپیتھک ڈاکٹر رضوان ثاقب اور آپ سے مخاطب ہوں شما ہومیو کلینک لاہور پاکستان سے آئیے آج بات کرتے ہیں آئی بی ایس یعنی ایریٹیبل باول سنڈروم جو ہے وہ کیا چیز ہے ایریٹیبل باول سنڈروم ایک میدے کا یا بڑی آنت کا ایک مرض ہے جو بہت تیزی سے آج کل پھیل رہا ہے اور یہ ایسا مرض ہے کہ اس کے ساتھ ہی آپ کے ذہنی یا نفسیاتی مسائل بھی شروع ہو جاتے ہیں انزائٹی شروع ہو جاتی ہے ڈپریشن شروع ہو جاتا ہے کیونکہ مسلسل بول کا اریٹیبل رہنا اور ہر وقت آپ کا ذہن جو ہے جب میدے سے جڑا ہوا رہتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ذہنی امراض بھی ساتھ پیدا ہو جاتے ہیں ذہنی کمزوری پیدا ہو جاتی ہے اور آئی بی ایس یا اریٹیبل باول سنڈروم کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تو اس کے سب سے پہلے تو ہم سمپٹمز پہ بات کریں گے کہ کیا ہوتے ہیں اریٹیبل باول سنڈروم میں پخانے ایک طرح کے نہیں آتے ہیں کبھی پتلے پخانے آتے ہیں کبھی سخت پخانا آتا ہے پیٹ میں گیس رہتی ہے پیٹ میں درد محسوس ہوتا ہے اور گیسز بنتی ہیں پیٹ کے اندر اور بدبودار گیس خارج ہوتی ہے اور بعض اوقات گیس خارج ہونے کے بعد کچھ دیر کے لیے سکون محسوس ہوتا ہے ورنہ پیٹ کے اندر عجیب سی ہلکی ہلکی سی درد سی رہتا ہے اور اس کے ساتھ بعض اوقات پخانے کے ساتھ جلی سی خارج ہوتی ہے بعض اوقات پخانے کے ساتھ پیپ خارج ہوتی ہے بعض اوقات پخانے کے ساتھ خون بھی خارج ہوتا ہے اور مریض کا وزن آہستہ آہستہ کم ہوتا چلا جاتا ہے اور یہی آئی بی ایس بعد میں آئی بی ڈی کی شکل اختیار کر سکتا ہے اور بعض اوقات یہ ہے کہ پھر ایچ پیلوری پازیٹیو آ جاتا ہے بعض اوقات سیلک ڈیزیز پازیٹیو آ جاتی ہے یعنی گلوٹن الرجی پازیٹیو ہو جاتی ہے اور بعض اوقات پھر بہت شدید حالت میں کرون ڈیزیز یا انتڑیوں کا کینسر بھی بن سکتا ہے تو یہ آئی بی ایس کے کچھ علامات ہیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں اور اس کی جو کمپلیکیشنز ہیں اس کے بارے میں ذکر کیا ہے تو آئی بی ایس کا گھریلو علاج کیا ہو سکتا ہے یا جس کو ہم ہوم ریمڈیز کیا کہتے ہیں وہ کیا ہونی چاہیے اور اس کا ہومیوپیتھک کا علاج کیا ہے تو اس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے دودھ جو ہے اس کو کم کر دینا ہے گندم اور گندم سے بنی ہوئی اشیاء کو کم کر دینا ہے اور ہلکی پھلکی لائٹ ویٹ والی چیزیں کھانی ہیں سخت چیزیں نہیں کھانی ہیں اور کوشش کرنی ہے کہ اپنے خوراک کے اندر فائبر کا استعمال زیادہ کریں پانی زیادہ پئیں روزانہ واک کو معمول بنائیں ہر کھانے کے ساتھ دہی کا استعمال لازمی کریں یہ تو وہ چیزیں ہیں کہ جن کے ذریعے سے آپ آئی بی ایس کو کنٹرول کر سکتے ہیں اپنے طور پر گھر میں لیکن آئی بی ایس ایک ایسا ہٹیلا مرض ہے کہ جس کا ہومیوپیتھی علاج کے بغیر جو اس کا ختم ہونا ممکن نہیں ہوتا تو اس کے لیے آپ کو کسی اچھے ہومیوپیتھ ڈاکٹر سے ملنا چاہیے وہ سب سے پہلے آپ کی علامات کو دیکھ کر ہو سکتا ہے کہ آپ کو کارسینوسینم کو بڑی ڈوز جو ہے شروع میں دے اس کے بعد روٹین کی میڈیسن جو ہے وہ شروع کر دے اس میں کریکا پپایا ہے چپارو ہے کوئی اس طرح کی جتنی میڈیسن ہے یہ بڑا اچھا کام کرتی ہیں آئی بی ایس پہ تو وہ ریگولر یہ میڈیسن دینا شروع کر دے اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ کوئی 15 دن بعد مہینے بعد پھر کوئی انٹرکرنٹ میڈیسن دے جیسے ٹوبرکلونیم ہے وہ دی جا سکتی ہے میڈورینم ہے کہ وہ میڈیسن دینے کے ساتھ ہی آپ کے اکارڈنگ ٹو سمپٹمز دیگر میڈیسن دے اور اس کے ساتھ ساتھ ہو سکتا ہے کہ کوئی سپورٹنگ یا ہیلپنگ میڈیسن کے طور پر اگنیشیا ہے ایکونائٹ ہے اس کو وہ ساتھ دے لیکن یہ ڈیسیژن تو ہومیوپیتھ ڈاکٹر نے کرنا ہے کہ آئی بی ایس کا علاج آپ کا اس نے کیسے کرنا ہے دیکھیں سیلف میڈیکیشن بعض اوقات آپ کے لیے خطرناک بھی ثابت ہو سکتی ہے اور آپ کے لیے غیر مفید بھی ثابت ہو سکتی ہے آپ اگر ہومیوپیتھ ڈاکٹر نہیں ہیں تو آپ کو اپنا علاج خود نہیں کرنا چاہیے بلکہ اگر آپ کو اریٹیبل باول سنڈروم ہے یا آئی بی ایس کا عارضہ ہے تو آپ اپنے قریب ترین اچھے ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے مشورہ کریں وہ انشاءاللہ جو دوائی سلیکٹ کریں گے وہ آپ کا اس مسئلے کو حل کر دے گی آئی بی ایس کو لے کر آپ زیادہ دیر تک نہ چلیں
ज्यादा देर तक आईबीएस के साथ रहने से आपके एक तो समाजी मुआशरती और माली मामला वो भी डिस्टर्ब होते हैं, और दूसरी बात यह है कि मर्ज भी जो है वो पहले से ज्यादा क्रॉनिक में चला जाता है। जैसे मैंने आपको बताया है कि इसकी वजह से क्रोन डिजीज का खतरा होता है, फिर एच पिलोरी के पॉजिटिव होने का खदशा होता है, अल्सरेटिव कोलाइटिस का खदशा होता है और जीआई का खतरा होता है, फिर इसके अलावा और आईबीडी का खतरा होता है, सिलिक डिजीज यानी ग्लूटेन एलर्जी का खदशा होता है, और कोलोन के अल्सरेटिव होने का खदशा होता है, यानी और बहुत सारे जो मसाइल पैदा हो सकते हैं, मुख्तलिफ किस्म की ब्लीडिंग्स हो सकती हैं, हेमराइड हो सकते हैं, ये सारी चीज़ें आईबीएस का शाखसाना हो सकती हैं। इसलिए बर वक्त इसका इलाज करवाएं और होम्योपैथी के जरिए से इसका इलाज करवा कर आईबीएस से छुटकारा हासिल करें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।